السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله الطيبين الطاهرين. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نماز عصر سے پہلے میں نے آپ کی سماع خراشی کی تھی، لیکن وعدہ کیا تھا کہ معراج کے سلسلے میں چند باتیں گوش گزار کروں گا. تعمیل وعدہ کی صورت میں ہمیں کچھ دیر مخاطبت کی سعادت حاضر کرنا چاہتا ہوں. یوں ابھی فرزند خورد میں ماشاءاللہ رسول پاک کی محبت اور ان کے معراج کے سلسلے سے اشارات کیے، اور میں بھی زیادہ وقت لینا نہیں چاہتا کہ آپ ہر رات کو صبح آفس کو جانا ہے. ایک دو باتیں کر کے رخصت ہو جاؤں گا. پہلی بات تو یہ کہ دیکھو، معراج پاک ایک ایسا معجزہ عظیم ہے کہ اس کو سمجھنے کے لیے ایک اور معجزہ عطا فرمایا. یہ خود معجزہ ہے. جب کافروں نے نہیں مانا، ابو جہل نے حضرت ابو بکر کی خدمت میں عرض کی کہ دیکھو، اگر کوئی یہ کہے تم سے کہ سواما درما کی راہ ہے یہاں سے بیت المقدس، اگر کوئی یہ کہے کہ رات میں جا کے آ گیا ہوں میں، تم کیا بولے گا؟ انہوں نے بالکل نہیں، نہیں ہونے والی بات ہے. ارے تو پھر دیں گے، تمہارے صاحب بول رہے ہیں، تم جس کی دوستی میں نادا ہے، جس پہ قربان جاتے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ رات کے تھوڑے سے حصے میں بیت المقدس کو جا کے آیا. انہیں آسمان تک کا ذکر نہیں کرا، بیت المقدس تک کا ذکر اس واسطے کرا کہ بیت المقدس اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو قرآن پاک بیت المقدس پر کا ذکر کرا کہ کفار قریش بیت المقدس سے واقف تھے، آسمانوں کے اوپر ان کو کیا معلوم. اس وقت فقہاء کرام فرمائے کہ جو خانہ کعبہ سے مسجد حرام سے مسجد اقصی بیت المقدس تک کے سفر کو نہیں مانا وہ کافر. اور پھر جو مسجد اقصی سے آسمان دنیا تک کا سفر تسلیم نہ کیا وہ بدعتی ہے، گمراہ ہے. اور پھر آسمان سے لے کے عرش بلکہ اس کے پرے سفر کا جو انکار کیا وہ فاسق. اور اسرا کہتے ہیں شام کا سفر کرنے رات کے وقت، رات کی ابتدائی سے، اور بعد گھر میں آیا کہ رات کے آخری سے. اور پھر یہ بھی ہوا کہ سرکار اپنی چچا داد بہن کے گھر میں تشریف فرما تھے،
तो जब सरकार अपने घर में होते उस वक्त मेरा नहीं हुई, सरकार जब अपनी चचाजाद बहन के घर में है वहां से मेरा, ये क्या बात है? और फिर वहां भी दरवाजे से नहीं गए, आसपास खोल के भी चेक कर, इस नुकते की तरफ बहुत कम जान जाता है। बात यह थी कुरान में आया नहीं, सरकार के पास गए तो इजाजत लेके जाना, सरकार के पास गए तो इजाजत लेके जाना, तो बगैर इजाजत जा रहे, अल्लाह का हुक्म है, लेकिन हुक्म की अपहदारी कि सरकार को उनके अपने घर से मेराज नहीं हुई बल्कि उनके चचादार बहन उम्मे हानी के घर से मेराज। और यही वजह थी बाप दाखिला से नहीं गए, बाप दाखिला से नहीं गए तो इधर लेना पड़ता, पुकारना पड़ता ना, मैं हाजिर हुआ हूँ, मना कर दिया गया ना, तुम्हारे लिए बेहतर होता कि रसूल पाक बाहर आए, पुकारना नहीं, रसूल पाक से मुलाकात करना चाहते तो रसूल पाक को निदा करके नहीं बुलाना। अब एक ही सूरत थी, किसी वास्ते छत को खोल के अपने काफ़री गालों को सरकार नबी पाक अलैहिस्सलाम की तलवों से मारे। सैयदुल मलाइका है जिब्रील, तो उस्ताद बोल रहा है सरकार का मुबल्लिग है, अल्लाह फरमाओ उसकी हिकमत है, मशीहत है, जब किसी नबी को कोई पैगाम देता है तो जिब्रील के जरिए पैगाम को पहुंचाता है, तो जिब्रील मुदर्रिस नहीं, जिब्रील मुअल्लिम नहीं, रसूल मुअल्लिम तो खुद खुदा की ताकत, इसीलिए तो फरमाया हमने आपको वो बातें सिखाई तो आप नहीं जानते, तो सिखाने वाला अल्लाह तबारक व तआला। बारह सुनते अभी इशारा करते हुए रुख्सत हो तो तफसील बयान करना कि ना मुझे हिम्मत है ना आप में सरते के मगर से पहले मैं चाहता हूँ इफाका हुआ रुख से अभी जो आयत पढ़ी गई उससे पहले सुभान अजी पाक है सुभान नहीं बोला, सुभान क्यों बोला? कि वो हर नक्स से पाक है, हर कमजोरी से पाक है, हर आयत से पाक है, वो अंश से पाक है, वो कम ताकती से पाक है, वह आला कुल शय कदीर, वो हर चीज पे कादिर है। और फिर सरकार के बारे में क्या फरमाए? अपने बारे में तो फरमाए वह आला कुल शय कदीर, सरकार का कद आकर ने हुआ ही नूर, तुम्हारे पास नूर आया है, तुम्हारा वो नूर है, तो फिर क्या फरमाए? तब ये पाक तब नूर में क्या सलाहियत और खुदा में क्या कुदरत, क्या रसूल जैसी सलाहियत किसी और में पाई जा सकती है? और खुदा की कुदरत से बढ़ कर कहीं कुदरत का वजूद उसका गुमान भी हो सकता? तो
وہ بڑی قدرت والا اور یہ بڑی صلاحیت والا. ٹرین جا رہی ہے, ٹرین کے جو ڈبے ہیں اس کے آگے اچھا اتنا لگا ہوا ہے نا, ڈبے ہیں پیچھے, دیکھے باقی آپ کو عقل میں آتی بات نہیں آتی, آتی نا کہ انجن کھینچ رہا تھا ڈبوں کو, ڈبے چلے گئے, لیکن اصل کھینچنے والی جو چیز ہے وہ انجن ہے. تو معلوم ہوا کہ انجن میں طاقت ہے اور ڈبوں میں کھینچ کے جانے کی صلاحیت. اور اگر کوئی یہ کہے اور میاں کو گھمار عجیب غریب بات ہے, ٹرین کے ڈبے چوہیا اس کو لے کے جا رہے تھے, یہ تو بندر بادوں کا بھی سب سے بڑا پیر مرشد ہے, یہ تو حد کر دیا, حد کر دی کہ چوہیا اور جو ہے ڈبے کیوں, کہ ڈبوں میں جانے کی صلاحیت تو ہے لیکن چوہیا میں لے جانے کی صلاحیت. اسی طریقے سے اگر یہ کہا جائے کہ وہیل کا انجن تو ہے بہت اچھا, لیکن عجیب و غریب بات ڈبوں کی بجائے وہ جھاڑوں کو اور مکانوں کو لے کے جا رہا تھا, جھوٹا ہے کذاب ہے, کہیں جھاڑ اور دیواریں وغیرہ بھی چل سکتی ہے جو ذکر کرنا. تو معلوم ہوا کہ اس میں تو صلاحیت ہے جانے کی, لیکن کھینچ کے اس کے پیچھے چلنے کی جانے کی صلاحیت جھاڑوں میں نہیں ہے, گھروں میں نہیں. تو قدرت بھی ہو صلاحیت بھی ہو, تو یہ قدرت بھی ہے صلاحیت بھی. سبحان اللہ, سبحان الذي اسرا بعبده, پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے کو, اپنے بندے کو فرما رہا ہے, اپنے رسول نے فرمایا, اپنے نبی کو نہیں فرمایا, اپنے حبیب کو نہیں فرمایا, فرمایا بے عبدی بندے کو لے گیا. تو بندہ نہ کرو معراج بندے کی, بندگی پہلی صفت ہے رسول پاک کی, سب سے پہلی صفت رسول محمد علیہ السلام کو السلام کی بندگی ہے, عبد ہونا یہ ہے عبدیت کا, یہ مقام کہ لا مقام تھا عبدیت کا, یہ مقام لا مقام تھا خدا حقیقت محمدیہ. حقیقت محمدیہ کا کیا حال, سورت حقیہ کا کیا حال, سبحان الذي اسرا بعبده لیلا راکب تھوڑے سے نسات بنت عائشہ بول دے دی رسول پاک میرے بابوں سے گئی چی نہیں, جو بولا آسمان کا سفر کرے وہ جھوٹا ہے. کوئی بولے بی بی عائشہ, اگر اس کا یہ مطلب بھی ہے کہ سرکار چشم زدن میں جا کے آ گیا, اور بی بی عائشہ یہی کہنا چاہتی ہے کہ ساتھ تھے آپ بازو سے گئے پتہ ہی نہیں چلا, تو پھر یہ روایت بھی موافق ہو جاتی ہے, ہمارے مخالفت کی بجائے موافق ہو جاتی ہے, اور بات بھی ایسی چھے دیکھو اللہ کا دیدار ہوا, یہ چھوڑ کے بات آئے اللہ کا دیدار ہوا. پہلے تو یہ کہ خواب کی بات, ارے خواب کی بات ہوتی ہے
یہ کافروں کا تو جھگڑا ہے. اچھا دیکھ رہے ہیں اور حضرت ابوبکر صدیق بن گئے یہی گواہی دینے سے. اچھا محمد گئے تھے میرے آقا گئے تھے. ارے انہوں آسمان میں بھی گئے بولے تو تقدیر کر سکتے تو صدیق بن گئے. اگر یہ واقعہ خواب کا ہوتا کافروں کو اتنا اچھلنے کی ہنگامہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی اور نہ حضرت ابوبکر صدیقیت کا لقب پاتا. خواب میں کام ہوا دیکھے تھے حضرت ابوبکر اگر اس کی تصدیق کرے تو کیا بات. آپ بھی کبھی لندن کا جرمن کا کہیں کبھی سفر کرتے ہیں انڈیا میں جا کے آتے کیا ہوگا. یہ کی دن سرکار کے بارے میں تو خواب کی بات رہی تھی جسم اور روح کے ساتھ اور جسم کے اوپر عبد کا اطلاق نہیں ہوتا. روح کے اوپر عبد کا اطلاق نہیں ہوتا. میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا صرف اتنا بولنے میں آگے بڑھتا ہوں گا. ورنہ قرآن شریف کی بہت سی آیتیں اس بات کے اوپر دلالت کرتی ہیں. جیسے عبدہ زکریا بولے زکریا ان کا بندہ اس میں روح مراد ہے یا خالی جسم مراد ہے. جسم روح دونوں مراد ہے. تو قرآن میں جب ایسے ہم کو آیتیں ملتی ہیں کہ جہاں کہیں عبد کا لفظ آیا ہے وہاں اس سے مراد جسم روح ہے تو یہاں بھی جسم روح ہی مراد لیا جائے گا. دیکھے گئے لے جا کے حرم میں بیٹھے وہیں پھر مل لگے حتیم میں تھے. پھر وہاں سے اٹھا کے آبے دن دن پر جاتے لا کے سینہ چاک کر سینہ چاک کر کے قلب کو نکال قلب کو نکال کے خود دھوئے آبے دمت. اسی بات تو علماء نے فرمایا ارے آبے کوثر سے بھی بڑھ گئے آبے دمت کہ رسول پاک کے قلب کو دھونے کے لیے زمزم کا استعمال ہوا. پھر میرے آقا کی شان دیکھو قلب نکل گیا کوئی کنیکشن نہیں ہے اب جسم سے. جسم میں حیات بھاگ گئی قلب علیحدہ ہے جسم علیحدہ ہے تشت میں رکھ دیا گیا ہے کوئی کنیکشن نہ ہے. تمہارے جیسے ہو حیات باقی تھی سب میں. پھر اس کے بعد سیدھی ہے تو ٹاکو کے نشان بھی تھے. پھر وہاں سے بیٹھ گئے. اب حدیثوں میں آیا سرکار نے فرمایا کہ میں حضرت موسیٰ کی قبر سے گزرا وہ قائم یصلی فی قبری اور وہ کھڑے ہوئے قبر میں اپنی نماز پڑھ رہے. صحیح حدیث ہے اپنے پڑھا ہے قبر پر. اور پھر جو بی بی عائشہ کی بار بار حدیث لا کے بولتے نا ہمارے سے سرکار کا جسم بھی مفقود نہیں ہوا تھا الگ نہیں ہوا تھا. اب یہاں کیا بولتے ہیں مشہور حدیث ہے آسمان تک کا جو سفر ہوا ہے حدیث مشہور سے صاحب ہے بخاری اور مسلم سے صاحب ہے. انکار کرو جیسے تم دیدار کا انکار کر رہے ہو تو مسجد اقصا سے آسمان دنیا تک کا جو سفر ہے اور جو بخاری اور مسلم میں آیا اس کا بھی انکار کرو تو معلوم یہ ہوا کہ رسول پاک جسم کے ساتھ گئے. اور پھر جو سرکار فرما رہے کہ میں گزر اس سفر میں جب میں بیت المقدس جا رہا تھا موسیٰ کی قبر پر سے ہوا
تو موسیٰ آپ کی خبر میں کیا کر رہے تھے؟ نماز پڑھ رہے تھے. یہاں ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی, خبر والے کچھ بھی نہیں کرتے بولے نا, خبر والے کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچاتے بولے نا. ارے یہ خبر والے حضرت موسیٰ تھے, 50 سوالوں کو 5 کرائے تھا, صحیح حدیث تھا نا, تو نہیں بولنا آپ جو قبر میں ہے وہ کچھ نہیں کرتے, نہیں بولنا. قبر میں تھے نا, پھر وہاں پہنچ گئے. کہاں پہنچے؟ بیت المقدس. بیت المقدس سے پہلے جبریل عرض کرے, یا رسول اللہ کیا آپ دو رکعت ادا کر لیجیے, دو رکعت ادا کر لیجیے. یا رسول اللہ آپ کو معلوم ہے یہ مقام کیا ہے؟ یہ بیت الرحم ہے, یہاں عیسیٰ کی پیدائش کی جگہ ہے. اب جبریل بول رہے ہیں سید الملائکہ عیسیٰ کی ولادت کی جگہ, اور رسول معظم کو بول رہے ہیں یہاں دو رکعت نماز پڑھ. اور تو بول رہا زیارت مصطفیٰ, کوئی اہمیت ہے؟ ارے بدبخت, اللہ نے رسول کو جو عظمت عطا فرمائی ویسے سفر میں, حضرت عیسیٰ کی جہاں پیدائش ہوئی تھی وہاں پہ دو رکعت نماز پڑھ رہے ہیں. پھر آسمانوں پہ گئے, انبیاء سے ملاقات کرے, سدرے پہ آ کے جبریل ہو گئے. ارے بھائی مکے سے بیت المقدس کو جانا ہے, جبریل کی کیا ضرورت ہے؟ آسمانوں کے سفر کے بعد جو اصل سفر ہے, خدا جو بلا رہا ہے, وہاں تک پہنچنے کے بعد جبریل آنا تھا, سامنے جانا تھا. انہوں نے اگر یہ ایک بال برابر میں آگے بڑھاتا میرے پر جاتا تھا. تجلیات الہی کے شعاؤں سے باقی نہ رہ سکتا, دور کا پار دیں گے نہیں, کیسا ہو گیا؟ وہ بھی صفت کی تجلی پڑی تھی, ذات کی نہیں. دیکھیے وہ صفت کی تجلی کا بھی کیا حال تھا, آنکھوں میں وہ روشنی پیدا ہو گئی تھی کہ کوئی ان کو دیکھ نہیں سکتا تھا, دیکھے تو آنکھ نہ ہوتا تھی. ایسا روایتوں میں آیا, جل گیا انہوں بھی بیہوش ہو کے گرے. اگر وہ دیکھنے کا اثر انعکاس ان کی آنکھ پہ نہیں ہوتا تو انہوں بیہوش کہیں ہوتے. کچھ نہ کچھ تو اثر پہنچ گیا تھا نا صفت کی تجلی کا, تو پھر یہ شان پیدا ہو گئی. لیکن دل میں آرزو جو تھی وہ تو باقی رہی نا. اب وہ موسیٰ کی بھی آرزو کو پورا کرنے کا موقع پڑا.